नमाज पढ़ने का सही तरीका। दोस्तों अस्सलामु अलैकुम। दोस्तों, अगर आप नमाज का सही तरीका और सुन्नत का तरीका सीखना चाहते हैं तो इस वीडियो को शुरू से आखिर तक जरूर देखें। इंशाअल्लाह आपके लिए नमाज पढ़ना बिल्कुल आसान हो जाएगा। दोस्तों, हम सबको मालूम ही है औरत की पर फर्ज है कि चाहे नमाज आप जिस भी हाल में हो, नमाज का छोड़ना जायज नहीं है। नमाज पढ़ना हर मुसलमान मर्द और औरत पर फर्ज है। एक दिन में 5 वक्त की नमाज पढ़ी जाती है। इन 5 फर्ज नमाजों को हमने नीचे लिखा हुआ है। सबसे पहले आपको ये जानकारी होना चाहिए कि एक वक्त की नमाज में कुल कितने सुन्नत और कितने फर्ज नमाज पढ़ी जाती है। दोस्तों, फजर के वक्त सुबह की नमाज में कुल 4 रकात नमाज अदा होती है, जिसमें सबसे पहले 2 रकात सुन्नत और फिर 2 रकात फर्ज नमाज पढ़ी जाती है। दोस्तों, फिर 2 रकात नमाज पढ़ी जाती है और इसी तरह सभी नमाज के रकात को जानने के लिए डिस्क्रिप्शन में दिए हुए लिंक पर क्लिक करें। नमाजों की रकात। 5 फर्ज नमाज के नाम हिंदी में। फर्ज नमाज 5 तरह की होती है जो दिन में कई हिस्से में पढ़ी जाती है। सुबह, दोपहर, बाद, शाम और रात की नमाज। इनके नाम कुछ इस तरह है। फजर की नमाज सुबह 5 बजे पढ़े जाने वाली। जोहर की नमाज दोपहर 1 बजे पढ़ी जाने वाली। और असर की नमाज शाम को 5 बजे पढ़े जाने वाली। मगरिब की नमाज रात को 6 बजे पढ़ी जाने वाली। इशा की नमाज रात को 8 बजे पढ़ी जाने वाली। नमाज पढ़ने से पहले। दोस्तों, नमाज पढ़ने से पहले हमें कुछ चीज़ों का ख्याल रखना बहुत ज़रूरी है। नमाज पढ़ने से पहले हमें पाक साफ होना चाहिए और वजू में रहना चाहिए, गुस्ल करना, नहाना। दोस्तों, नमाज पढ़ने से पहले हमें पाक साफ होना बहुत ज़रूरी है। अगर हम पाक साफ नहीं रहेंगे तो हमारी नमाज नहीं होगी। दोस्तों, नमाज पढ़ने से पहले हमें अच्छी तरह से गुस्ल नहाना करना चाहिए। एक बार आपको अच्छे से नहाने के बाद आप गंदी जगह पर न जाएं, और अगर जाएं तो अपने शरीर और कपड़ों पर गंदगी ना लगाएं। दोस्तों, जब भी आप इस्तिंजा पेशाब करने जाएं तो बैठकर करें और ध्यान रखें कि पेशाब के छींटे आपके ऊपर न आए, और पेशाब करने के बाद पानी से धोएं। इससे आपको हर बार नहाना नहीं पड़ेगा। वजू करना। दोस्तों, नमाज पढ़ने से पहले हमें चाहिए कि अच्छे से वजू करें। वजू करने के लिए आपको साफ पानी लेकर किसी अच्छी जगह पर बैठकर हाथ मुंह पैर धोने होते हैं। दोस्तों, हमने तफसील के साथ बताया है कि वजू करने का सही तरीका क्या है, वजू की दुआ और वजू का तरीका। यहाँ से वीडियो को 10 सेकेंड आगे ले लें। दोस्तों, वजू करने के बाद हम नमाज पढ़ने के लिए तैयार हो चुके हैं। अब हम समझेंगे नमाज कैसे पढ़ी जाती है। दोस्तों, 2 रकात, 3 रकात, 4 रकात नमाज कैसे पढ़ते हैं, क्या क्या पढ़ा जाता है, हम तफसील के साथ बता रहे हैं। आप ध्यान से सुने। हमें उम्मीद है आपको समझने में आसानी होगी। नमाज पढ़ने से पहले हमें नमाज की नियत करना ज़रूरी होता है। नियत करने के लिए 5 वक्त की नमाजों का नाम याद होना ज़रूरी है। आइए जानते हैं नमाज की नियत कैसे किया जाता है। नियत दिल से इरादे से कहने को कहते हैं। हर नमाज की नियत करना ज़रूरी है। हर नमाज की नियत करने का तरीका लगभग एक ही जैसा होता है। बस आप जिस वक्त की नमाज पढ़ रहे हैं उस नमाज का नाम लेना, सुन्नत पढ़ रहे हैं या फिर फर्ज या नफिल या वित्र नमाज, उसकी नियत करना। नंबर 1, नमाज का तरीका। जब आप नमाज के लिए खड़े हो जाएं तो सबसे पहले बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम पढ़कर किबला की तरफ मुंह करके खड़े हो जाएं और फिर नमाज की नियत इस तरह करें। नंबर 2, नमाज की नियत और दुआ पढ़ना।
إني وجدت وجهها للذي فطر السماوات والأرض حنيفا وما أنا من المشركين. اگر آپ فجر کی فرض نماز کی نیت کریں گے تو ایسے کریں گے: نیت کرتا ہوں میں 2 رکعت نماز فرض، وقت فجر، رخ میرا کعبہ شریف قبلہ کی طرف، پیچھے اس امام کے، واسطے اللہ تعالیٰ کے. اب اللہ اکبر کہہ کے دونوں ہاتھوں کو کانوں تک اٹھائیں اور باندھ لیں گے. نوٹ: اگر آپ نماز اکیلے پڑھ رہے ہیں تو پیچھے اس امام کا نہیں کہنا ہے، اور اگر کسی دوسرے وقت کی پڑھ رہے ہیں تو 2 رکعت نماز کی جگہ 3 رکعت، 4 رکعت نماز، اور فجر کی جگہ سنت، نفل، وتر اور فجر کی جگہ پر ظہر، عصر، مغرب، عشاء کر دیں. دوستو، نیت کرنے کے بعد سب سے پہلے ثنا پڑھا جاتا ہے، پھر تعوذ تسمیہ پڑھا جاتا ہے، اس کے بعد سورہ فاتحہ، پھر قرآن مجید کی کوئی ایک سورہ جو آپ کو یاد ہو. آئیے تفصیل سے جانتے ہیں. ثنا دعا ہندی میں: سبحانک اللہم وبحمدک وتبارک اسمک وتعالی جدک ولا الہ غیرک. تعوذ تسمیہ ہندی میں: اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ فاتحہ ہندی میں: الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. یہ کہہ کے بعد میں بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کر کوئی بھی ایک سورہ پڑھ لینی ہے. اس کے بعد میں اللہ اکبر کہہ کے رکوع میں چلے جائیں، اور اب آپ کو 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم، سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے. اور اب آپ کو ربنا ولک الحمد کہہ کے کھڑے ہو جانا ہے. پھر آپ کو اللہ اکبر کہہ کے سجدے میں چلے جانا ہے. اب آپ کو 3 مرتبہ سبحان ربی الاعلی پڑھنا ہے. پھر آپ کو اللہ اکبر کہہ کے کھڑے نہیں ہونا ہے، بیٹھ جانا ہے. پھر آپ کو پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں. بعد میں آپ کو 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم پڑھنا ہے. پھر آپ کو اللہ اکبر کہہ کے کھڑے ہو جائیں. نوٹ: دوستوں، آپ کی 1 رکعت نماز پوری ہو گئی. نماز کی دوسری رکعت سورہ فاتحہ ہندی میں: الحمدللہ رب العالمین الرحمن الرحیم مالک یوم الدین ایاک نعبد و ایاک نستعین اہدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم غیر المغضوب علیہم ولا الضالین آمین. سورہ اخلاص ہندی میں: قل هو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن لہ کفوا احد. اب آپ کو اللہ اکبر کہہ کے پھر آپ کو رکوع میں چلا جانا ہے. رکوع میں جانے کے بعد اب آپ کو 3 مرتبہ سبحان ربی العظیم کہہ کے ربنا ولک الحمد کہہ کے کھڑے ہو جانا ہے. اب آپ کو سجدہ کرنا ہوتا ہے. سجدہ کرنا: اللہ اکبر کہتے ہوئے سجدے میں چلے جائیں. سجدے میں رہتے ہوئے 3 یا 5 مرتبہ سبحان ربی الاعلی کہیں. پھر اللہ اکبر کہتے ہوئے اچھے سے بیٹھ جائیں. جب تک اچھے سے بیٹھ جائیں تو سب سے پہلے التحیات درود ابراہیم دعائے معشورہ پڑھیں. التحیات ہندی میں. نوٹ: التحیات جب آپ اشہد ان لا الہ پڑھتے ہیں تو اپنے دائنے ہاتھ کی شہادت والی انگلی کو اٹھائیں، اور جب اللہ پڑھے تب نیچے کر لیں. التحیات للہ والصلوات والطیبات السلام علیک ایھا النبی ورحمۃ اللہ وبرکاتہ السلام
علينا وعلى عباد الله الصالحين أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. درود ابراہیم ہندی میں اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید. دعائے مسورہ پڑھے. اللہم انی ظلمت نفسی ظلما کثیرا ولا یغفر الذنوب الا انت فاغفر لی مغفرۃ من عندک وارحمنی انک انت الغفور الرحیم. جب تینوں دعائیں پڑھ لیں پھر پہلے دائیں طرف کی منہ پھیرتے ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، پھر بائیں طرف منہ پھیرتے ہوئے السلام علیکم ورحمۃ اللہ پڑھے. دوستو اس طرح آپ کی 2 رکعت نماز ہو جاتی ہے. نماز کے بعد اللہ تعالیٰ کے بارگاہ میں دعا کرے. انشاءاللہ اللہ تعالیٰ آپ کی تمام پریشانیاں دور کر دیں گے. 4 رکعت نماز کا طریقہ. اگر آپ 4 رکعت نماز پڑھ رہے ہیں تو دوسری رکعت میں التحیات پڑھنے کے بعد اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں اور پھر سورہ فاتحہ پڑھ کر رکوع کریں، پھر سجدہ کریں اور پھر اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں اور پھر سے سورہ فاتحہ پڑھ کر رکوع کریں، سجدہ کریں اور اس بار بیٹھ کر التحیات پڑھیں، پھر درود ابراہیم اور پھر دعائیں مسورہ پڑھ کر سلام پھیر لیں. اس طرح آپ کی 4 رکعت نماز ادا ہو جاتی ہے. مغرب کی 3 رکعت نماز کا طریقہ. دوستو 2 رکعت نماز ہی کی طرح پڑھے. جب دوسری رکعت میں بیٹھ کر التحیات پڑھ لیں پھر اللہ اکبر کہہ کر کھڑے ہو جائیں اور پھر سورہ فاتحہ پڑھ کر رکوع کریں، سجدہ کریں اور پھر بیٹھ کر التحیات پڑھیں، پھر درود ابراہیم پڑھیں اور پھر دعائیں مسورہ پڑھ کر سلام پھیر لیں. دوستو ہمیں امید ہے آپ لوگوں کو نماز پڑھنے کا طریقہ سمجھ میں آ گیا ہوگا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھا لگا ہو تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں اور ہاں اپنے دوستوں اور رشتہ داروں کے ساتھ شیئر ضرور کریں اور کمنٹ میں ماشاءاللہ ضرور لکھیں. اللہ تعالی ہمیں اور آپ کو دین کے سیدھے راستے پر چلنے کی توفیق عطا کرے. آمین.